مفتی صاحب کے بیانات سننے کے لیے AIA دعویٰ اکیڈمی چینل کو سبسکرائب کریں. لیکن آپ ایسے وقت میں آتے ہیں کہ امام صاحب کی قرآن شروع ہوئی ہوئی ہے اور زور کی نماز ہے تو زور سے دعوت کرتے ہیں تو اس میں آپ سنا پڑھنے شریف ہوں. اس کے علاوہ ایسی کوئی نماز جس میں آپ کو آنا ہے اور امام صاحب کو زور سے قرآن نہیں کرنی ہے ایسا اثر ہے زہر تو اس میں آپ آئیں سنا پڑھیں اور شریف ہوں. اسی طرح لبی بنا تو کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب خالص ہر اس کا معنی ہر چیز خالص لبی بات چاہ مطلب سے. دوسرا سوال ہے مردوں کے لیے ریشمی لباس استعمال کرنا کیسا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ریشمی لباس کے استعمال سے منع فرمایا ہے اور مردوں کے لیے سونے سے بھی منع فرمایا ہے. آپ چاہتے ہیں کہ پرمیسیبل مقدار اس کے اندر رہے یعنی کہ تمام طور پہ جانا چاہتے ہیں بلکہ پرمیسیبل مقدار اس کے اندر رہنی چاہیے. اگر اور رات کے گھنٹے کے سوئے اس حالت میں کہ رب میں سوتے رہیں کیا اس کے سر پر شیطان پیشاب کر دیتا ہے؟ ویسا ہمارے بزرگ بڑے بزرگ کہتے ہیں اور ایسی عورت کو فرشتے جنت میں جانے سے روکتے ہیں کیا اس کی یہ وجہ؟ دیکھیے یہ سب جو روایتیں ہیں یہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں حدیث کچھ چیزیں ہوتی ہیں مسئلے یہ بزرگوں کے آداب میں سے یہ نہ کسی حدیث میں یہ بات ہے نہ کسی مسئلے پہ یہ بات ہے نہ کسی جگہ کوئی بات ہے. ہاں اللہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی پہلے زمانے میں جوائنٹ فیوز ہو لیتے تھے پر چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے تو بے پردگی نہ ہو گئی. اگر آپ کا کسی کے گھر ایسا ہے جہاں بے پردگی نہیں ہونے کا خطرہ ہے ایک ساتھ ہی رہتے ہیں تو مسئلہ نہیں. اگلا سوال ہے کیا قربانی کے حساب پر سکتا ہے؟ جواب دے چکا بھی کہ قربانی جو ہے اس پر حساب یعنی سات بار میں نے بتایا تقریباً اس سے سات بار بچ سکتی ہے بلکہ قربانی کے دنوں میں اگر آپ کے پاس اتنے پیسے موجود ہیں تو آپ کو قربانی کیا ہے واجب ہو جاتی ہے. اللہ ہم سب کو مدد کرے. ہمیں آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.